نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ایک فرمان آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں، اس فرمان کے اندر سے جو روحانی چشمے پھوٹتے ہیں ذرا ان کا ذائقہ لینا ہے۔ حضور فرمانے لگے، اے عائشہ، اگر میں چاہوں تو سونے کے پہاڑ میرے ساتھ چلا کرے، میں جدھر جدھر جاؤں پہاڑ سونے کے میرے ساتھ ساتھ چلے، لیکن میں نے اپنے رب کی بارگاہ میں دعا کی ہے کہ مالک مجھے ایک دن روٹی دینا، ایک دن کا فاقہ دینا۔ اے اللہ، میں چاہتا ہوں جس دن تو مجھے سیر ہو کے کھانا دے اس دن میں تیرا شکر ادا کروں، اور جس دن مجھے فاقہ ہو اس دن میں ہاتھ اٹھا کے رب کی بارگاہ میں دعا کروں۔ جب سونا چاندی، آنا جانا، پروٹوکول، لمبے چوڑے معاملات ہمارے محبوب نے پسند نہیں کیے، تو پھر رنگے چمن پسند، نہ پھولوں کی بو پسند، ہم کو ہے وہ پسند جسے آئے تو پسند۔